औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पर नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देकर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुरी सूरत से जाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी इधर ओन शेख ने भी कुछ मैसेज किए हैं, मैसेजों के जवाब दे दिए, उन्होंने भी बता दिया। और इधर और बड़ा जी पुआड़ा पड़ गया है, जहाँ वो आयशा जट के साथ साथ और बड़े कुछ निकल आए हैं। वो कहते हैं ना, जब एक बंदा फिर उठाता है ना सर तो बड़ी दुनिया आ जाती है। तो जी बाकायदा से लाइवों पे बताया जा रहा है कि किस किस बंदे ने क्या क्या कुछ किया। और जी सलमान साहब के तो ऊपर सारा कुछ आ गया है प्रूफ के साथ, विद प्रूफ कि इसने जो कुछ किया है। तो यकीन करें, जैसा कि महरीन ने कहा, मेरा तो खुद दिल करता है कि ऐसी लड़कियों के भी बारे में बात नहीं करनी चाहिए। चाहे तू मतलब तुझे शर्म नहीं आई अगर वो तुझे शादी का मतलब कि दे के झांसा रिलेशन में तुझे रख रहा और बेगैरतियाँ कर रहा है और तू करवा रही है, तो तुझे भी डूब के मर जाना चाहिए। और अभी तो पता चलेगा ना कि वो ज्यादती करता रहा है, कि ये खुद ज्यादती करवाती रही। और जहाँ तक रामे साहब ने कहा है कि 1 साल से उसके जो है मतलब कि ये जो सलमान साहब है जो बेगैरतियाँ करते रहे हैं, वो पूरे प्रूफ उनके पास है। और ये जो 4-5 मुस्टंडे इसके दोस्त हैं जिन्होंने सारा डाटा जो डिलीट किया, वो भी सारा कुछ उनके सबूत हाथ आ गया। और इसके अलावा और बड़ा कुछ, तो यकीन करें जो फ़ियाज़ रामी एडवोकेट ने बताया कि मुझे वो लड़कियों ने चीज़ें भिजवाई हैं, मैं आप लोगों को दिखा नहीं सकता। और तौबा तौबा, मैं अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता हूँ, एक मुसलमान मुल्क और अल्लाह ताला को हम मानने वाले। और फिर बाद में जी उसने कहा कि तूने मेरे साथ शादी का वादा किया था, तू मुझे यूज़ करता रहा। तो उसने आगे से कहा मेरा तो 10 लड़कियों के साथ रिलेशन है, तो मैं 10 लड़कियों के साथ शादी करूँगा। तो ये डरें इस पंगे से कि आगे अब इनके साथ क्या होने वाला। बाकी वो तो आप देख ही चुके हैं कि ये इन्होंने जो ईमान को एंड तक क्या जलील किया। तो उसके भाई ने फिर लोगों को कुछ तो चीज़ें बताई हैं, तो ये साथ ही लाइवें लग गई हैं। ओन ने अम्मा जी को गालियाँ दे दी, कोई ओन ने अम्मा जी को किसी को गालियाँ गुलियाँ नहीं दी, इनको गालियाँ पड़ गई हैं इनके अपने करतूतों से। इनको वो सज़ाएँ मिलेंगी इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह पाक करेगा। जो इन्होंने अपने मतलब लोगों की बेटियों के साथ ज़्यादतियाँ की हैं, अपने पैसे का नाजायज़ इस्तेमाल किया है और अपने आप को बनाया बदमाश। और इन्होंने कहा जी हमारे पास पैसा है। तो वही मैं बड़ी खूबसूरत बातें सुन रही थी कि इन्होंने कीचड़ में जो लपेड़ के लिथड़ के, तो उसके बाद नए कपड़े खरीदे और सिलवा के सफ़ेद पोश बन के ये सामने आ गए क्योंकि इनके पास पैसा था। तो वे फिर वकील हैं जी, वो बड़े रास्ते देते हैं। वो बता रहे हैं कि आशा जट से कौन कौन सी गलतियाँ हुई हैं, तो उसे ये गलतियाँ नहीं करनी चाहिए थी। अगर वो नहीं करती तो आज उसके साथ ऐसा ना होता। लेकिन अब भी अल्हम्दुलिल्लाह। और उनके साथ एक और लड़की बड़ी स्ट्रॉन्ग है। तो वो देखें ना, अगर कोई टिकटॉकर है या जो भी है, तो फिर लोग कह देते जी वो तो बदकिरदार है, तो ये तो बदकिरदार है तो इसके साथ जो मर्जी कर लें। तो फिर बार बार हर बंदा यही कह रहा है कि ये मुँह काला करते रहे, ये मुँह काला करते रहे। तो ये मुँह काला ये करते रहे हैं। और अब आप इनको लाइवों पे नहीं देखते कि लाइवों पे क्या करते हैं। तो ये इनको अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज़ है, ये करें अभी तलाक दें ईमान को, आगे आगे देखिए होता है इनके साथ क्या है। अल्लाह ताला बड़ा रहीम बड़ा करीम है, और जब्बार और कहार भी वही है। वो जहाँ रहम करने वाला है, करम करने वाला है, वहाँ वो जबर भी करने वाला है, वो कहार भी है, वो सज़ाएं भी देने वाला है। इसलिए लोग समझते हैं कि हमारे पास पैसा और अंधा कानूनी नहीं, ये नहीं पता सोशल मीडिया का दौर है। और आगे से वो जो टिकटॉकर है वो भी कोई गरीब नहीं होगी, वो भी 2 लड़कियां हैं, वो भी अब देखें मिलके क्या करती हैं। और बाकायदा से इस पर रोज़ाना प्रोग्राम होंगे। और इनको जो इसकी ऑडियंस है उनको थोड़ी सी इस चीज़ को समझना चाहिए कि हम किस बंदे को सपोर्ट कर रहे हैं। कि फिर उन्होंने कहा कि ये एक ज़िम्मेदार था, इसका एक इतना बड़ा चैनल था और इसको पता चल गया था इसका कज़न जना कार है और इसको अपने घर से भगा देना चाहिए था। बल्कि उसके साथ मिलके इन सब ने, ये डोगर है, ये जो क्या है उसका नाम क्या है, जहांगीर है, और ये जो दूसरा हैदर है, ये सब इन्होंने मिलके उसका जो फ़ोन के साथ छेड़छाड़ करके उसका सारा डिलीट किया गया है, सारा जो मवाद उसमें था। तो क्या है, ये हर बंदे की आंखों में धूल झोंक लेंगे। तो और अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज़ है, जब वो पड़ती है ना, तो मैं तो दिल में कहा कि समझ नहीं आती कि हमारे साथ हुआ क्या है। तो अम्मा जी भी इतनी वीआईपी ना बने और ना ही बहन इतनी वीआईपी बने। जब लोगों की औरतों के कपड़े उतार दिए जाते हैं, जब लोगों की औरतों को
بے حیائی پہ لا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے، جن کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے ان کی عزتوں کے محافظ نہیں بنا جاتا، تو پھر آپ کی اپنی عزتیں بھی اتنی محفوظ رہتی ہیں جتنی پھر آپ لوگ خود ہی گالیاں دے دے کے تو لوگوں کو ان کا نام لے رہے ہو کہ جی اس نے یہ کہہ دیا، اس نے وہ کہہ دیا. تو اس نے تو کمنٹ لگائے ہیں، مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ دکھائیں ذرا جی. تو جی یہ سارے آپ بیچ میں کمنٹ بھی دیکھ لیجئے گا جو اون شیخ لائیو پہ بیٹھے اور کس طرح لوگ ہمدردیاں دے رہے ہیں، اور لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ ان کے ساتھ غلط ہوا ہے اور وہ جواب دے رہے ہیں کہ ہم بہت سٹریس سے گزر رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے جن کے گھر کی بیٹی بیٹھ جائے ایک بچہ لے کے اور برباد ہو رہی ہے اور انہی کو غلط ٹھہرایا جائے تو پھر یہ دکھ تو ہوتا ہے نا. اور پھر لوگوں کو سب کو پتہ کہ یہ جو جواد نے کیا ہے سارا کچھ، تو یہ جواد ہی اسی پہ بیچارے پہ شروع ہوا تھا. تو کوئی بات نہیں ہے، ان صاحب کا بھی نام بیچ میں ہے جہاں عائشہ کا ڈیٹا ڈیلیٹ کیا جا رہا ہے. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، اور کسی مسکین کو تو بالکل چھیڑے ہی نہ کوئی مظلوم ہو اس کو تو چھیڑے ہی نہ. اس کی تو طاقت اللہ تعالیٰ کی ذات ہے نا، بندہ تو کوئی بھی نہیں ہے. بندہ تو بندے کے لیے ہے نا کہ وہ تو چلے جی ایک جو تھوڑا سا ہے اسٹرانگ ہے تو اس کے پیچھے کچھ 10 اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے جو ان جیسے اسٹرانگ، اور جو مسکین ہے جس کے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے تو اس نے تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنی کہ اللہ تعالیٰ تو ہی میرا آسرا ہے، تو ہی میرا حامی و ناصر ہے، اور میرے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے تو پھر اس کی تو طاقت اللہ کی ذات ہے، تو پھر کہاں بھاگ سکتا ہے بندہ. تو باقی جی تھینک یو سو مچ جو حق سچ کی بات کر رہے ہیں، جنہیں لگ رہا ہے کہ ٹھیک ہے ہمیں رجب بٹ سے کوئی اختلاف نہیں ہے، ہمیں رجب بٹ سے کچھ بھی نہیں ہے ایسا لینا دینا. ایک تو یہ بیڑا غرق کر رہا ہے آنے والی نسلوں کا، اور جو ان کو یہ سکھا رہا ہے دکھا رہا ہے داڑھی شریف رکھ کے کس طرح انہوں نے شرطیں لگا کے داڑیاں منڈوائی ہیں. تو جو انہوں نے اپنے بالوں کا حشر کیا تو گاؤں میں لوگ کہا کرتے تھے کہ جو پیڑ کر لینا، جو مطلب کہ جو جس طرح کا ان کے اوپر کیس بنا ہے عائشہ جٹ والا، ایسے لوگوں کے مطلب داڑھی مونچھیں مونڈ لی جاتی تھی اور ان کے ٹنڈے کر کے تو پھر گدھوں پہ بٹھا کے نا ان کی چھدرول کیا کرتے تھے، جو ان لوگوں نے خود اپنے ساتھ کیا. تو کیا یہ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز نہیں ہے؟ کیا لوگوں کو سکھا رہے ہیں؟ پھر لائیووں پہ بیٹھ کے وہی بات ہے جی، یہاں کے کروڑوں پتی لوگ اور لائیووں پہ بیٹھ کے فقیروں کی طرح مانگنا، تو وہی تو پھر لوگ تو پھر اصلیت دکھاتے ہیں نا کہ بندہ کیا ہے. تو بس باقی جو سارا کچھ ہے آگے دیکھتے ہوتا ہے کیا کہ جو ایڈوکیٹ صاحب ادھر بیٹھ کے بات کر رہے ہیں کیا وہ امپروو کر بھی سکتے ہیں کہ نہیں. اگر کریں گے تو پھر تو ہوا کہ ان کا تیا پانجا ہو جائے گا، اور اگر وہ نہیں کر سکتے جس طرح یہ پیسے والے ہیں تو دیکھتے ہیں اب کیا کرنے والے ہیں یہ آگے. اللہ تعالیٰ ویسے فیاض رحمے کے لیے اور مہرین سبطین کے لیے ہماری ڈھیر دعائیں. وہ ہماری جرنلسٹ اور وہ ہمارے قانون دان، اللہ تعالیٰ زندگی صحت تندرستی انہیں عطا فرمائے اور حق سچ پہ کھڑے ہیں تو اللہ تعالیٰ حامی و ناصر اور وہ حق سچ کی آواز بنے، کیونکہ ملک پاکستان اور یہ اللہ کا دین، اللہ کا قانون، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مبارک. سونا میرا ایویں نہیں جے لب کھولدا، آپ دی زبان وچ رب بولدا، رحمتاں نے پیاں ٹھٹھا مار دیاں، کیونکہ میرے آقا کا فرمان، میرے اللہ پاک کا ایک حکم مبارک. تو اسی طرح ہمیں اپنے دین کو پہچاننے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو باقی وہ کہہ رہے تھے ہمارے جو ساتھ والے ملک ہے وہ اس چیز کو مطلب یہ دیکھیں ہمیں کسی کے ملک کو فالو نہیں کرنا، ہمیں کسی کے ملک کو نہیں دیکھنا، ہم نے اپنے ملک پاکستان اور کیا اسلام کو دیکھنا ہے کہ ہمارا اللہ پاک کیا فرماتا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیسی زندگی گزارنی چاہیے. یہ نہیں کہ ہم برائیاں کریں، ہم زناکاریاں کریں اور اس پہ آ کے ٹھپے لگائیں، مورے لگائیں اور کہیں کہ جاؤ جو ہوندا جے کر لو تے اسی تے سب کچھ کیتا ہے. یہ چیز ہے نا. بالکل. تو کریں بات آپ بھی. بس اسی طرح ہی ہے کہ وہ بیچاری اگر آئے بھی نا تو ان کو رکھ لینا چاہیے تھا. پھر بات یہ ہے کہ بات ختم ہوتی ہے بندے پہ، جب بندہ ہی نہیں چاہ رہا تو پھر کوئی کیا کر سکتا ہے. تو اس کا بھائی بھی چاہ رہا تو یہی تو پھر ادھر بیان کر رہا ہے، بتا رہا ہے کہ ہم سٹریس میں ہیں، بہت زیادہ سٹریس کہ اس کو استعمال کیا گیا ہے کہ تم آ جاؤ ہیں. ہاں جی. تو اس کو نیچا کر کے پھر بھی نہیں رکھا گیا. ماما جو یہ ہوتی ہے نا وہ انسان کو لے ڈوبتی ہے. تو کچھ تو لگ گئی ہے، کچھ آگے کے ساتھ ہوگا وہی نا، بہت جلدی ان کو نظر آئے گا. بالکل ایسی بات ہے. تو بس اللہ تعالیٰ ہمیں ناصر سب کا، اور ایسی عورتوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت کا راستہ دکھائے جو اپنے آپ کو صرف شہرت کے لیے، فیم کے لیے وہاں لے جاتی ہیں جہاں پھر ان کا کوئی ان کو چھڑوانے والا بھی نہیں ہوتا. اور یہ تو یہ اور کچھ لوگ وہ ہیں جو ان کی ویڈیوز بنا کر پتہ نہیں کون سی ایپس پہ ڈال دیتے ہیں. بالکل ایسے ہی تو پھر اس میں ڈر کے تو کیا کچھ پھر ان کو کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ یہاں
عزت شرمیں رکھے سب کی، ہماری بچیوں کی، آپ کی بچیوں کی، اور ایسی بچیوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت کے دروازے ایسوں پہ بھی کھولے. پیسہ سب کچھ بھی نہیں ہے، آج مرے کل دوجا دن، پتہ نہیں ہم نے کمایا یا بھی استعمال کر سکنا ہے کہ نہیں. ایسے ہی. اللہ باقی دنیا فانی، اللہ باقی رہنا ہے اور دنیا نے فنا ہو جانا ہے. بالکل. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ڈیر کیا رکھے گا دعا میں یاد ہے، ہمیں بھی آپ ہماری دعا میں ہوتے، ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.